बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। बड़े अरसे बाद साने मॉडल टाउन केस में अहम पेशरफ सामने आई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा को और असम्बली में बड़ा ओहदा दे दिया गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर में अपनी टीम को तब्दील किया है और एक तगड़ी टीम मैदान में उतारी है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टांक में सेशन जज के हवाले से जो तफसीलात सामने आई हैं। सेशन जज हैं टांक के, जिनको मुबैना तौर पर अगवा किया गया था, वज़ीरिस्तान के वो सेशन जज हैं। और अब उनके हवाले से जो पेशरफ सामने आई है, मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। सबसे पहले तो पुलिस की जानिब से एक इंक्वायरी कमेटी बनाई गई और उस इंक्वायरी कमेटी ने फिर तफसील जो तहकीकात हैं उसका आगाज़ कर दिया है। पुलिस की खसूसी कमेटी में इंसदाद दहशतगर्दी डिपार्टमेंट, CTD पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के हुकाम शामिल हैं। और जज की बाजियाबी के लिए CTD में अलग टीम तहकीकात कर रही है। जज की गाड़ी को रिकवर कर लिया गया है। जाए वक़ुआ की CCTV फुटेज भी हासिल करने पर काम जारी है। DI खान रीजन के मुख्तलिफ इलाकों में सर्च ऑपरेशन भी जारी है, जबकि कई मुश्तबा अफराद से तफ्तीश भी की जा रही है। पेशावर हाई कोर्ट ने सेशन जज वज़ीरिस्तान शाकिरुल्लाह मरवत के मुबैना अगवा का नोटिस लिया है और अदालत ने IG खैबर पख्तूनख्वा और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम को तलब करके बाजियाबी के लिए ठोस इक़दामात का भी करारात हुक्म जारी किया था। सेशन जज के मुबैना अगवा पर रजिस्ट्रार पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से तैयार करदा नोट पर पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहीम और 2 सीनियर जजेस जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस SM अतीक शाह ने मुतलका हुकाम को तलब किया। IG खैबर पख्तूनख्वा और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम को तलब करने पेश हुए। AC जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम आबिद मजीद ने बताया कि सेशन जज की बाजियाबी के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम के मुताबिक सेशन जज की मुबैना अगवा के बाद तमाम अमूर को वो खुद मॉनिटर कर रहे हैं। 3 जजेज़ ने, चीफ जस्टिस समेत 2 सीनियर जजेज़ ने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी को और IG खैबर पख्तूनख्वा से वो लम्हा बलम्हा रिपोर्ट्स ले रहे हैं। 27 अप्रैल को ये वाक़या हुआ और इस वाक़या की बाबत ये बताया जा रहा है कि जज साहब अपनी गाड़ी पे डेरा इस्माइल ख़ान की तरफ आ रहे थे, तो रास्ते में 10 से 12 मोटरसाइकिल सवार उन्होंने नाका लगाया हुआ था। जैसे ही गाड़ी करीब पहुंची तो उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। उन्होंने गाड़ी के ऊपर फायरिंग नहीं की, लेकिन वैसे उन्होंने हवाई फायरिंग शुरू कर दी। जज साहब और ड्राइवर गाड़ी से उतर गए। तो जब वो गाड़ी से उतरे तो जो वो थे अगवाकार थे, उन्होंने फिर जज साहब को अपने साथ बाइक पे बिठा के जंगल की तरफ चले गए। ड्राइवर को वहाँ जो भी पैगाम दिया उसको वापस भेज दिया, जबकि गाड़ी को वहीं पे उन्होंने उसके बारे में ये ख़बरें सामने आ रही हैं कि गाड़ी को उन्होंने वहीं पे तबाह कर दिया। और अब पुलिस कहती है जी कि गाड़ी की हद तक जो रिकवरी है वो हो चुकी है और मज़ीद चीज़ें सामने आ रही हैं। इसमें जो मुकदमा दर्ज किया गया है डेरा इस्माइल ख़ान में, CTD में ये मुकदमा दर्ज किया गया है और FIR में दहशतगर्दी की दफ़ात समेत दीगर दफ़ात को शामिल किया गया है। FIR में बताया गया है कि डेरा टांक रोड गिरा मोहब्बत मोड़ पर जब जज की गाड़ी पहुंची तो 25 से 30 मुलजमान वहां खड़े थे। मुलजमान भारी असलहे से लेस थे और उन्होंने 4-5 मोटरसाइकिलों से रोड बुला कर रखा था। मुलजमान ने गाड़ी को रोककर उस पर फायरिंग किए। फायरिंग से जज और ड्राइवर गाड़ी से उतर गए। उसमें कहा गया कि मुबैना दहशतगर्दों ने जज के ड्राइवर की आंखों पर कपड़ा बांधा और 5 दहशतगर्द जज के साथ गाड़ी में सवार हो गए। 40 मिनट के बाद गाड़ी को रोका तो गाड़ी जंगल पहुंच चुकी थी, जिसमें पैंट शर्ट पहने हुए थे मुलजमान। जज साहब पैंट शर्ट पहने हुए थे और मुलजमान ने गाड़ी में से शलवार कमीज़ निकाल कर उनको उसे पहनने को कहा। जज ने लिबास तब्दील किया। बाद अज़ां दहशतगर्दों ने गाड़ी को आग लगा दी। FIR के मुताबिक ड्राइवर को रिहा करके दहशतगर्दों ने अपना पैगाम पहुंचाने को कहा। दहशतगर्दों ने कहा कि उनके रिश्तेदारों और ख़वातीन को जेलों में रखा हुआ है। दहशतगर्द अपने मुतालबात पेश करेंगे, अगर पूरे किए तो वो जज को छोड़ देंगे, वरना संगीन नताइज भुगतना होंगे। उसमें मज़ीद बताया गया कि दहशतगर्द जज को मोटरसाइकिल पर लेकर जंगल की तरफ रवाना हो गया। जंगल के पास गाड़ी खड़ी की, वहाँ से उस गाड़ी को जो है उन्होंने तबाह कर दिया और जज साहब को वो बाइक पे ले गए, जबकि उसको वहीं पे छोड़ दिया जो ड्राइवर था और उसको जो भी पैगाम दिया। और चूँकि अब मसला यही सामने आया है कि कुछ मुलजमान उनके जेल में थे और उनकी रिहाई का मुतालबा किया गया है। और साथ चूँकि अब 3 हाई कोर्ट के जो मुअज़्ज़ज़ जजेज़ हैं, पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस समेत 2 सीनियर जजेज़, उन्होंने ख़ुद ये मामला टेकअप कर लिया है। रजिस्ट्रार पेशावर हाई कोर्ट ने इस सारे मामले पर
ایک نوٹ تیار کیا جس کے اوپر یہ نوٹس لیا گیا ہے، اور وہ تمام کارروائی کو خود واچ کر رہے ہیں، اور خصوصی کمیٹی بھی اس کے اوپر کام کر رہی ہے، ایف آئی آر بھی درج ہو چکی ہے، اور مزید جو تفصیلات ہوں گی وہ اللہ پاک خیر کرے کہ وہ جلد بازیاب ہو جائیں۔ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس کے 3 سٹیپ ہیں جس کو سمجھنا ضروری ہے۔ ایک تو استغاثہ ہے، اس استغاثہ میں جو پولیس آئی جی سے لے کر اور جو سینئر افسران تھے وہ پہلے ہی بری ہو چکے ہیں، انہوں نے بریت کی درخواستیں دیں، اس وقت کے جو مشتاق سکھیرا تھے اور باقی لوگ وہ بری ہو چکے ہیں۔ 100 کے قریب پولیس افسران اور اہلکار ہیں اس میں بطور ملزم جو عدالت میں پیش ہوتے ہیں۔ جو سیاسی قیادت تھی ان تمام لوگوں کو استغاثہ سے پہلے ہی بری کر دیا گیا تھا۔ سیاسی قیادت کو نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ شہباز، رانا ثناء اللہ، سعد رفیق اور ان سارے، یہ 24 ٹوٹل لوگ تھے۔ دہشت گردی عدالت نے استغاثہ سے ان کو فارغ کیا تو یہ ان کے خلاف دہشت گردی فیصلے کے خلاف اپیلیں دائر ہو گئیں لاہور ہائی کورٹ میں، نگرانی ریویژن فائل ہو گئی، ریویژن لاہور ہائی کورٹ سے بھی خارج ہو گئی، تو یہ معاملہ اب سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے۔ سیاسی قیادت کے حوالے سے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس کا جو معاملہ ہے وہ پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں، جو آج تک اپیلیں سماعت کے لیے مقرر نہ ہو سکیں، اور یہ 2019 کی یا 20 کی بات ہے۔ اس کے بعد دوسری جو اہم پیش رفت وہ ہے کہ ایک جے آئی ٹی بنی تھی ثاقب نثار کے دور میں، اور وہ تفتیش کے لیے تھی، وہ اس استغاثہ کیس سے الگ تھی۔ اس جے آئی ٹی نے 90% تفتیش مکمل کر لی، لاہور ہائی کورٹ نے اس پر سٹے دے دیا تھا، سپریم کورٹ کے حکم پر جے آئی ٹی بنی، لاہور ہائی کورٹ سے سٹے ہو گیا، اور پھر سپریم کورٹ نے 3 ماہ کا ٹائم دیا لاہور ہائی کورٹ کو کہ آپ ڈیسائیڈ کریں۔ یہ جنوری 2020 کی بات ہے، آج تک لاہور ہائی کورٹ سے وہ جے آئی ٹی کا جو کیس ہے وہ ڈیسائیڈ نہ ہو سکا۔ لاسٹ ٹائم 7 رکنی بینچ بنا، 3 دفعہ بحث مکمل ہوئی، اور پھر کوئی ایسا معاملہ آ جاتا تھا کہ بینچ ٹوٹ جاتا تھا، یا جو معزز جج صاحب اویلیبل نہیں ہوتے تھے یا وکلا اویلیبل نہیں ہوتے تھے، وہ ڈیسائیڈ نہ ہو سکا۔ وہ جے آئی ٹی کا لاہور ہائی کورٹ میں، سیاسی قیادت کے خلاف جو اصل استغاثہ ہے وہ سپریم کورٹ میں، اور جو باقی پولیس ملزمان ہیں ان کا کیس دہشت گردی عدالت میں ہے۔ اب دہشت گردی عدالت میں جو جج ارشد جاوید رانا صاحب ہیں انہوں نے کہا جی کہ میں اس کیس کو اب تیزی کے ساتھ آگے بڑھاؤں گا، چونکہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس 2014 سے پینڈنگ ہے، تو انسداد دہشت گردی عدالت نے ڈی آئی جی آپریشن کو فوکل پرسن مقرر کر دیا ہے، تمام جو پولیس ملزمان ہیں ان کا فوکل پرسن مقرر کر دیا ہے۔ ڈی ایس پی لیگل کو کہا ہے کہ وہ گواہوں کو عدالت میں پیش کرنے کی ذمہ داری دے دی گئی ہے ڈی ایس پی لیگل کو، کہ جو گواہان ہیں وہ سارے کے سارے، چونکہ یہ استغاثہ ہے تو اس میں گواہ بھی پرائیویٹ گواہ ہیں جو منہاج القرآن کے اپنے گواہ ہیں۔ اب اس کیس میں جج صاحب نے کہا ہے کہ تاخیر نہیں ہوگی، اور جو 1 دن پہلے سماعت ہوئی ہے اس میں ایک گواہ کا بیان قلم بند ہو گیا ہے، اور اگلے ہفتے مزید گواہان کے بیانات قلم بند ہوں گے، اور یہ سلسلہ پھر ایسے ہی آگے چلے گا۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چودھری اصغر گجر کو لاہور ضلع کا صدر مقرر کیا گیا ہے۔ چودھری اصغر گجر کو صدر پی ٹی آئی لاہور، جبکہ حافظ ذیشان رشید کو سیکرٹری جنرل نامزد کیا گیا ہے لاہور کا۔ پارٹی نے یہ نئی نامزدگیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ جنرل سیکرٹری اور قائم مقام صدر پی ٹی آئی پنجاب نے حماد اظہر نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ چودھری اصغر گجر پریزیڈنٹ ہوں گے، شبیر گجر سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں گے، عبد الکریم یہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں گے، اور حافظ ذیشان یہ جنرل سیکرٹری ہوں گے۔ یہ 4 رکنی کابینہ بنائی ہے پاکستان تحریک انصاف لاہور کی، اور پاکستان تحریک انصاف لاہور کی جو قیادت ہے وہ یہ کریں گے۔ جبکہ پنجاب اسمبلی میں سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں غلام احمد بھچر، یہ میاں والی سے ایم پی اے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ملک احمد خان بھچر، تو ان کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا نامزد کیا گیا پنجاب اسمبلی میں سنی اتحاد کونسل کی جانب سے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جو چیئرمین ہے وہ نامزد کیا گیا ہے ملک احمد خان بھچر کو، جو پہلے اپوزیشن لیڈر بھی ہیں۔ یہ میاں والی سے عام انتخابات میں رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے تھے، اور اب پنجاب اسمبلی کی حد تک چونکہ باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن نے شمولیت کو تسلیم کر لیا ہے، پی ٹی آئی کے آزاد ممبران کو سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کو تسلیم کر لیا ہے، اور 82 نیشنل اسمبلی میں سنی اتحاد کونسل کے، اور پھر اسی طریقے سے پنجاب اسمبلی اور باقی اسمبلیوں میں۔ تو اب چونکہ اپوزیشن ہے، سب سے بڑی اپوزیشن کی جماعت ہے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ان کا حق بنتا ہے۔ پنجاب میں ملک احمد خان بھچر کا نام پی ٹی آئی نے دے دیا ہے، جبکہ جو قومی اسمبلی میں ابھی تک معاملہ پینڈنگ ہے، لیکن
آخری خبر یہی ہے کہ شیر افضل مروت کی حد تک ان کو ہی اپوائنٹ کیا جا رہا ہے اور عمران خان کی جانب سے نامزد کیا جا رہا ہے۔ اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب کی قیادت اس بات سے نالاں ہے، چونکہ سارے بڑے عہدے پہلے ہی اپوزیشن لیڈر کا بھی خیبر پختونخوا کے رہنما کو دیا گیا، پارٹی چیئرمین کا بھی خیبر پختونخوا کے رہنما کو دیا گیا، اب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا بھی ان کو ہیڈ بنانا ہے۔ تو پنجاب کی جو قیادت ہے انہوں نے اس کے حوالے سے کچھ اپنے جو ان کی مسائل تھے وہ بیان کیے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ کس طرف جاتا ہے، اور کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اس دفعہ پہلی دفعہ ایسا ہوگا کہ حکومت اپنے پاس رکھ لے، پھر یہ معاملہ عدالتوں میں جائے گا، لیکن جو بھی تفصیل ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔